أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرينڈز ویلکم ٹو مائی چینل فوڈ فیشن وتھ سائمہ کیسے ہیں آپ سب امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے خیر خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے ایمان میں رکھیں آمین فرینڈز آج میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے پلین ڈریسز کے اوپر بنائے گئے بہت پیارے پیارے ڈیزائنز لے کر آئی ہوں دیکھیے بالکل سادہ کپڑا لے کر اسی کے اوپر ہی کتنے پیارے پیارے ڈیزائننگ کی گئی ہے سادہ ڈریسز پر ہی ڈیزائننگ کرنا بہت بڑی بات ہے دیکھیے ماشاءاللہ سے کتنے پیارے پیارے ڈیزائنز ہیں کتنے پیارے پیارے اور ڈفرینٹ طریقوں کے ساتھ انہیں اسٹچ کیا گیا ہے جس طرح سے بالکل سادہ کپڑا لے کر انہیں اسٹچ کیا گیا ہے یہ بہت ہی بڑا ایک ہنر ہے دیکھیے ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ہیں ہر کوئی اپنے ہنر کا استعمال کرتا ہے اور ڈریسز کے اوپر نئے سے نئے ڈیزائن بناتا ہے دیکھیے ایسے ہی میں کئی پیارے پیارے ڈیزائنز لائی ہوں آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز ہیں 2022 کے لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں آپ سب کو پتہ ہے رمضان المبارک آ رہا ہے تو اس کے لیے ہمیں بہت ہی پیاری پیاری ڈریسز سلائی کروانی ہے تو اسی کے لیے میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں سادہ ڈریسز پر بنائے گئے ایسے پیارے پیارے ڈیزائنز جو پہلے کبھی نہیں دیکھے آپ نے انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ میرے فرینڈز کو یہ بہت اچھی لگے گی ویڈیو اگر آپ کو یہ اچھی لگے تو لائک کیجئے گا اور کمنٹ میں مجھے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو کون سے کلر کی ڈریس اچھی لگی ہے کون سا ڈریس کا ڈیزائن اچھا لگا ہے اور میرے چینل کا وزٹ ضرور کیجئے گا وہاں آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ اور بھی بہت پیارے پیارے آئیڈیاز ملیں گے اور کوکنگ سے ریلیٹڈ ویڈیوز ملیں گی انشاءاللہ آپ کو میرے چینل کا وزٹ کرنے میں بھی بہت مزہ آئے گا اور آپ مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ اگر آپ کو کسی بھی چیز سے ریلیٹڈ آئیڈیا چاہیے ہو فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیا چاہیے ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں انشاءاللہ میں آپ کے لیے وہ آئیڈیا ضرور لے کر آؤں گی ویڈیو کو سکپ مت کر کے دیکھیے گا ورنہ آپ اپنے لیے کوئی بھی پیارا سا ڈریس کا ڈیزائن مس کر سکتے ہیں کیا پتہ آپ وہی کلپ مس کر دیں جو سا ڈریس کا ڈیزائن آپ کو چاہیے جس کلر کے ساتھ کا جیسا ٹراؤزر ہے ویسا ہی شرٹ ہے تو فرینڈز اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈز میں اور ریلیٹیو میں شیئر کیجئے سبسکرائب کیجئے اللہ حافظ